میری مامی زمانہ جہاں قطعہ خانہ ہے جہاں سے وہ آگ باہر کا راستہ جاتا ہے. یہ دوسری طرف سے سیڑھیاں نکلتی ہیں. یہ طے خانہ تھا سارا جہاں پر امام زمانہ آئے, اور اس کے بعد جو ہے وہ یہاں سے اللہ تعالیٰ نے ان کو غیبت میں روانہ کر دیا. ابھی بھی بڑا انڈر کنسٹرکشن کام ہو رہا ہے, دیواروں کو تعمیر کیا جا رہا ہے.